खामोश है और इस पर राजी है, वो भी उतना ही मुजरिम है जितने वो इसराइल वाले मुजरिम हैं। और अगर इससे वो उनको समझता है कि ठीक कर रहे हैं, तो जिस तरह वो कातिल है वो समझने वाला भी कातिल है। वाक़ई करबला भी ऐसे ही है, तो करबला सन 125 में खत्म नहीं हो गया, तो आज तक जारी है वाली क़यामत। इसलिए कि जो जिस ज़माने में भी वाक़ई करबला को सुने, अगर यजीद के इस काम पे वो राजी है, वो भी कातिल इमाम हुसैन शुमार होगा। और जो इमाम के साथियों के साथ उनका दिल राजी होता, कहता है कि मैं काश होता उनके साथ होता, वो उनके साथियों में शुमार होगा। इसलिए कि जो भी बात हो कभी हो चुका है, ज़माना सदियों गुजर गई हूँ, अब अगर कोई उसके साथ है तो वो उन्हीं के साथ शुमार होगा। लिहाजा इसलिए आप ये एहतियात करें, सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हुए खबर की तस्दीक करें। वैसे हर बंदे को शौक होता है दूसरों को ठीक करने का। फरमान मासूम के आगे शेयर करेंगे, बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी बातें उनको बताएंगे, लेकिन किसी को अच्छी बात बताने से पहले जरूरी है खुद उस पर अमल करो। अगर तो उस पर अमल किया फिर आगे बताओ कि अमल मारूफ होगा, नाही मुनकर होगा। लेकिन अगर खुद उस पर अमल नहीं किया, खुद शेयर कर दिया, उल्टा दबाया और आगे पहुंचा दिया, तो इससे उल्टा फंसोगे। इसलिए कि जब तक पता नहीं होता अल्लाह रियायत देता है, जब पता चल जाए तो उसके बाद फिर रियायत कम होना शुरू हो जाती है। इसलिए मालूमात जमा करने के चक्कर में ऐसे ही अपने आप को फंसाया मत करो और आगे भी बातें फैलाया मत करो। कोई खबर आप देखते हैं पहले उसकी तस्दीक करें, उसके बाद उसको आगे कहीं फैलाएं, ताकि उसके जुर्म में आप शामिल और शरीक न हो। तो इससे आप देख रहे हैं सारी दुनिया में क्या हो रहा है, वो सारा आपके सामने, और ये ज़मीन जो गर्दिश कर रही है और यही कुछ होगा। और अब ये इख्तितामी दुनिया के दिन हैं, इख्तिताम के करीब है, और नासा ने जहाँ से बात हुई थी ये खबर दी है पिछले दिनों कि ज़मीन अपने मदार के गिर्द अपना चक्कर अपना पूरा कर चुकी है, और अब वो स्टॉप करके कुछ अर्से के बाद उल्टा घूमना शुरू होगी। जब वो उल्टा घूमेगी इसी तेजी से तो फिर समझ लिया इख्तिताम का। और वैसे भी निशानियाँ काफ़ी सारी हज़रत के आने की पूरी, इसलिए दूसरे से रब्ता रखें, दूसरे के साथ ताउन करें, मौजूद को अपने साथ मिलाएं, ताकि जब वक्त आए तो सारे आमादा हो जो वहाँ पहुँच सकें। इसलिए कि अहले बैत चाहते हैं कि उनके मानने वाले एक दूसरे के साथ मजबूत रहें, अच्छे कामों में दूसरे के साथ ताउन करें, मुश्किल में एक दूसरे का साथ दें। इसलिए कि अहले बैत ने इस इस्लाम के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी। इस दीन इस्लाम को बचाने के लिए जितना मौलाना उसकी औलाद को बचा है, इसलिए कि इस दीन इस्लाम के लिए वो अली जिसने सारी जिंदगी ख्वाहिश की थी, कभी जिंदगी में किसी वक्त मेरी बेटी ज़ैनब मुझसे बात करे, लेकिन अली की बेटी ने कभी दिन में घर में भी अपने बाप से बात नहीं की। और जब जनाब सैयदा की दुनिया से शहादत हुई, उसको दफन मौलाना दे चुके। आखिर वक्त में हज़रत ने जनाब फिजा से कहा, मेरी सारी औलाद से कहो आपके माँ का आखिरी दीदार करें। सारी औलाद मौलाना की आई, लेकिन जनाब फिजा को भेजा, मेरी बेटी ज़ैनब से कहो कि माँ का दीदार नहीं करोगी, उसका आखिरी दीदार नहीं करोगी। जनाब सानी ज़हरानी नामा खुदा, मेरे बाबा से कहो आप ज़रा अंदाज से सुना आप मेरी माँ के जनाजा से ज़रा थोड़ा हट जाए। कि जब मैं अपनी माँ के जनाजा में जाऊँगी, हो सकता है कि साथ इजाज़त हट जाए, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकूँगी कि मेरे साथ से पहले चादर मेरा बाबा को कोई की बेटी की जो अपने बाबा के सामने अपनी माँ के जनाजे में आंसू की बात की, सारी जिंदगी एक चाहते रहे। वो जनाब सैयदा के मसले
دن میں گھر نہ آنا، میرے اس کا سہارا لیتی تھی، لیکن میری بات نہیں کیسے آپ کے سامنے آئے، لیکن ابھی 21 ماہ ہمارے 21 کی رات کوفہ میں مولا امین کی آخری رات تھی، سحری کے ٹائم مولا امین کا دنیا سے جانے کا ارادہ ہوا، وہاں سب کو بلایا، ساری اولاد علی کی موجود تھی، مولا امین اب علی کی بیٹی آگے بڑھی، بابا کا ساتھ اٹھا کے اپنی گود میں رکھا، علی کی بیٹی نے جملہ پکایا، بابا کل نہیں، بابا اب تک کیوں چاہتا تھا کبھی زینب مجھ سے بات کرے، بابا آپ کے کھولو، اب میں چاہتی ہوں کیوں مجھ سے بات کرے، بابا آپ کے کھولو، میں مجھ سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ کچھ دیر کے بعد ایک واقعہ ہوا، مولا امین نے آپ کے کھولو، آپ کی بیٹی کو روتے ہوئے دیکھا، مجھے رو کے جس کی آنکھوں میں کئی آنسو برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ جب درد لگی مولا حسن آئے، رونا شروع کیا، مولا علی خود نہیں روئے تسلی دی، مولا حسین آئے، رونا شروع کیا، اتنا روئے مولا حسین کہ آپ کے آنسو جب گرے پھر ان کے زخم پڑ گئے، ان سے خون جاری ہوا، لیکن مولا علی حسین کو خود نہیں روئے، تسلی دی، میرے بیٹے خاموش رہو، لیکن جب دائیں لے کے جانے لگے، راستے میں تھے، حسن بیٹا نے شکریہ ادا کر کے صاحب کو واپس بھیجو، بابا رات کی تاریخ کے لیے جو آپ کے ماننے والے ہمارے جس حالت مجھے لے جا رہے ہو، میری بیٹیاں مجھے دیکھ کے روئے گی، میں نہیں گوارا کرتا میری بیٹی کے روئے، جب گھر گئے یہ حالت دیکھی، جناب اسلام کے دیکھ کے علی بلند آواز سے روئے، وہ علی جو حسن مرتبہ کے آنسو برداشت کرتا ہے، حسین کے آنسو برداشت کرتا ہے، زینب کی آنکھوں میں آنسو نہیں برداشت کرتا ہے۔ اب مولا امین نے وصیت کی، جناب ثانی صاحب کو کچھ وصیتیں کی، لیکن آخر میں کہا ذرا اپنا کان میرے منہ کے قریب کرو، علی کی بیٹی نے اپنے کان بابا کے منہ کے قریب کیے، علی کا زخمی سر زینب کے کندھے پہ تھا، علی کا منہ زینب کے کانوں کے قریب تھا، ایک وصیت کی، لیکن بعد میں پوچھتی رہی اہل بیت کی مسئولات، علی کی بیٹی سے بابا نے کبھی آپ کے وقت کیا کہا، لیکن علی کی بیٹی نے کسی کو نہیں بتایا، یہ وصیت کسی کو نہیں بتائی۔ 40 ہجری میں مولا علی دنیا سے گئے، 61 ہجری آئی، تقریباً 20 سال کا وقفہ تھا، 20 سال کے بعد وہ وصیت علی کی بیٹی نے بتائی، کہا جب بازار شام آیا، شام کے باہر یہ قافلہ پہنچا، اطلاع ملی یزید کو، کہا نہیں قافلے کو روکو، بازار نہیں سکتے، ابھی دربار نہیں سکتے، 15 اذانیں علی کی بیٹی نے شام کے بازار کے باہر سنائے، 3 دن تک علی کی بیٹیاں انتظار کرتی رہی، بازار سجتے رہے، 3 دن کے بعد کے ملا آپ نے قافلے کو لے آؤ، اس قافلے میں بازاروں کے سجے ہوئے لوگ موجود تھے، طبل بج رہے تھے، لوگ ناچ رہے تھے، بدماشوں کا مجمع تھا، لیکن علی کی بیٹی کو بازار عبور کیا نہ جانے کیسے، اور اس سے جانے سے پہلے کا سجاد ان سے کہو مجھے چادر دے دو، وعدہ کرتی ہوں بازار عبور کر کے چادر واپس کر دیں، کا اجازت نہیں ہے، سجاد ان سے کہو میرے ہاتھ کھول دو، کیا اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے کا پردہ بنا لو گی، یہ بھی اجازت نہیں ہے، سجاد ان سے کہو میرے بھائی حسین کے سر والا نیزہ ذرا ہم سے دور لے جائیں، اس لیے کہ میرا بھائی قرآن پڑھے گا، لوگ ادھر متوجہ ہوں گے، میرے چہرے کا پردہ بن جائے گا، صاحب نے کہا یہ بھی منظور نہیں، اب علی کی بیٹی نے ایسے ہی سفر کیا، لوگ ناچ رہے ہیں، چھتوں پہ عورتیں کھڑی ہیں، پتھر مار رہی ہیں، اور صرف پتھر نہیں، کھولتا ہوا پانی لال گیا ہے، کچھ بازار
سجاد آگے بڑھے، انکی اماں کیا تھک گئی ہو، کیا حوصلہ جواب دے گیا، ابھی منزل آگے ہم نے دربار میں جانا ہے، کہ نہیں بیٹا تھکی نہیں ہوں، لیکن سجاد مجھے کچھ انتظار ہے۔ سجاد کے آن سے بڑے اماں رہ کون گیا ہے کون ہماری مدد کو آئے گا، کس کا انتظار ہے؟ کہ سجاد آج میں تجھے وہ بتا رہی ہوں، جب کی 20 کی شب تھی میرے بابا نے مجھے وصیتیں کی تھی، آخری وصیت میرے مکان کے قریب منہ کر کے کی تھی، کہا تھا زینب تجھے کربلا جانا ہوگا، میرے بھائی تیری آنکھوں کے سامنے مارے جائیں گے، پھر تیرے ہاتھوں میں رسیاں ہوں گی، تجھے قیدی بنا کے کوفہ کے بازار دربار میں لایا جائے گا، پھر ایک مشکل بازار ہوگا شام کا۔ میں نے کہا تھا بابا سب منظور ہے، تیرے دین کے لیے سب کچھ کروں گی۔ سجاد مجھے بابا نے وہاں کہا تھا، لیکن زینب بازار کے بعد ایک مشکل دربار ہوگا، جہاں یزید جیسا شرابی تخت پہ بیٹھا ہوگا، تجھے قیدی بن کے یزید کے سامنے جانا ہوگا اور وہاں اس سے بات کرنا ہوگی۔ سجاد اس وقت میں نے کہا تھا بابا میں تو تیری بیٹی ہوں، میں تو